बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ज़ुबैर खान आपको अपने चैनल वॉइस ऑफ ट्रुथ वीओ टीम में खुश आमदीद कहता है। आज के प्रोग्राम में कुछ मुख्तसर सी बात रूस और यूक्रेन के कज़िया के बारे में, और इसी तरह आखिर में फिर थोड़ा सा तबसरा पाकिस्तान के जो ताज़ा तरीन हालात हैं उनके बारे में। अब ये जो इस वक्त कज़िया चल रहा है, इसमें कई प्रोग्रामों में बताया था कि एक स्प्रिंग ऑफेंसिव यूक्रेन ने लॉन्च करना था, लेकिन अब जो आज खबर निकाली गई है उसके मुताबिक जो अमेरिका के नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के तर्जमान जॉन किर्बी हैं, उन्होंने कहा है कि जो नाटो बैक्ड काउंटर ऑफेंसिव यूक्रेन ने लॉन्च करना है, ये सम टाइम्स जो है ना इस गर्मियों में अब किया जाएगा। और उससे पहले जो नाटो के जनरल सेक्रेटरी हैं स्टोलनबर्ग, वो पहले ही कह चुके हैं कि इस वक्त यूक्रेन की सूरत हाल है और वो टोटली जो नाटो पे डिपेंड कर रहा है। तो इस बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता कि अगर ये अब इसको इन्होंने काउंटर ऑफेंसिव का नाम दिया, अगर ये लॉन्च किया जाता है तो कोई उसका रिज़ल्ट निकलेगा भी नहीं। ये नाटो के सेक्रेटरी जनरल का आज बयान आया है। इसी तरह जो एक और कन्फ्यूजन अब फैली है वो ये है कि ये जो यूक्रेन की नाटो ट्रेंड फोर्सेस हैं, इन्होंने अभी तक जो इनको हथियार दिए गए हैं इसके साथ कोई जंग लड़ी नहीं है। इसलिए सारे ममालिक जो नाटो के उन्हें घबराहट हो रही है कि चूँकि इन्होंने इस ट्रेनिंग और इन हथियारों के साथ अभी तक कोई जंग लड़ी नहीं, तो ना जाने इसका क्या नतीजा निकलेगा। और वो इस कन्फ्यूजन का शिकार है कि ये काउंटर ऑफेंसिव शुरू किया जाए या नहीं। इसी तरह जो उनकी इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं, उन्होंने नाटो फोर्सेस को ये सारी रिपोर्ट दे दी है कि ये जो लाइन ऑफ कांटेक्ट है इसमें जो रूस की साइड का इलाका है उसने बहुत अपना जो डिफेंस है उसको मजबूत कर लिया है। और एक चीज़ जिसमें रूसी अफवाज को तजर्बा नहीं था उसको अर्बन वारफेयर यानी शहर की जंग कहते हैं। तो ये जो बैटल ऑफ बाखमूट और इस इलाके में जो जंग होती रही है 2-3 महीने, अब रशियन फ़ौजों ने इस शहरी जंग में भी बहुत ज़्यादा तजर्बा हासिल कर लिया है। तो अगर यूक्रेन की फ़ौजें जिनको नाटो की पुष्टपनाही हासिल है, अगर वो समझते हैं कि जी कोई वो इस तरह का पेनिट्रेट कर लेंगे कि या कोई तेज़ी से कोई उनकी पोजीशंस को वो जो है फ़तह करके आगे निकल जाएंगे, तो अब ऐसी सूरत हाल नहीं है, क्योंकि बाखमूट की जंग ने उनको बहुत ज़्यादा तजर्बा दे दिया है। इसी तरह जो एक और अब कन्फ्यूजन पैदा हो रही है वो ये है कि इस वक्त जो यूक्रेन 15 महीने से ये जो जंग लड़ रहा है, तो जो उसको हथियार दिए गए थे या जो भी उसके पास अफवाज अवेलेबल थी, तो उसमें ना बहुत बड़ी तादाद वो हथियारों की भी इस्तेमाल हो चुकी है और बहुत सारे जो फ़ौजी थक भी चुके हैं, प्लस कुछ ज़ख्मी भी हैं, कई हज़ार और कई हज़ार जो है वो हलाक हो चुके हैं। तो उनको अब ये समझ नहीं आ रही कि इस वक्त जो यूक्रेन की सूरत हाल है अफवाज की एज़ वेल एज़ ये जो वेपन्स हैं, क्या ये काउंटर ऑफेंसिव जो शुरू किया जाए इसमें कोई कामयाबी होगी भी कि नहीं। और इसके बाद कुछ अर्सा बड़ी खुशी जो यूक्रेन की है फ़ौज मनाते रहे, या यूक्रेन का मुल्क और नाटो ममालिक भी, कि जी F-16 उसको दिए जा रहे हैं और ये गेम चेंजर शामिल हो जाएगा। आज ही US एयरफोर्स के जो चीफ़ हैं फ्रैंक कैंडल, उन ख़ास तौर पे आज बयान दिया है कि अगर कोई ये समझ रहा है कि ये F-16 जो है ये कोई ड्रामेटिकली कोई गेम चेंज कर देंगे यूक्रेन और रशिया की वार में, तो उनकी गलत फहमी है। उनकी असेसमेंट के मुताबिक जो टर्की ने बैराक्टर ड्रोन्स दिए हुए हैं वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव साबित हैं, और उन्होंने तकरीबन जो भी नई चीज़ यूक्रेन की अफवाज को, चाहे वो एयर फोर्स की है या ज़मीनी, न्यूट्रलाइज जो है वो कर दिया हुआ। इसी तरह ये जो अब नाटो के ममालिक हैं वो कहते हैं कि टैक्स पेयर की ऑलरेडी तकरीबन $160 बिलियन की ये बहुत बड़ी रकम होती है। इस जंग में जो नाटो ममालिक और अमेरिका ने मिल के ऑलरेडी कह दे फूंक दी है या फूंक दी है या झोंक दी है। तो और अब जो अमेरिकन फॉरेन अफेयर्स कमेटी के हाउस के चेयरमैन है मिशाइल मैकॉल, उन्हें इस बारे में बहुत ज़्यादा जो है वो एहतियात बरतने का मशवरा दिया और कहा है कि अगर ये काउंटर ऑफेंसिव पूरी तरह कैलकुलेट करके नहीं लॉन्च किया जाता और इसमें अगर नाकाम हो जाते हैं
تو پھر جو ٹیکس پیئر کی مزید رقم ہے اس علاقے میں جنگ کے لیے مہیا کرنا بہت مشکل ہو جائے گی، اور پبلک کا ریئیکشن بھی بہت شدید ہوگا۔ اور جو آخری کنفیوژن اس بارے میں اب وہ پھیل رہی ہے، کیونکہ پہلے بھی ایک آدھ پروگرام میں بتایا گیا تھا کہ جو امریکہ کے جوائنٹ چیف آف سٹاف مارک ملی ہیں جنرل، وہ پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ ان کے اسیسمنٹ یا ان کے تجزیہ کے مطابق اس کاؤنٹر آفینسو کا کوئی رزلٹ یا کوئی نتیجہ سامنے نہیں آئے گا۔ تو اگر اس طرح کا فیلیور ہو جاتا ہے، یہ جو اتنا شور مچایا ہوا ہے، پہلے سپرنگ آفینسو تھا، اب کاؤنٹر آفینسو ہو گیا ہے، اور اس میں اگر یوکرائن کو کوئی واضح برتری حاصل نہیں ہوتی تو پھر ہر جگہ سے یہ اس فکر کا جو ہے وہ اظہار کیا جا رہا ہے کہ جب پبلک کو ان ویسٹ کنٹریز میں پتہ لگے گا تو وہاں بہت شور شرابہ مچے گا کہ ان کی ٹیکس پیئرز کی اتنی بھاری رقم جو ہے اس فضول سی پراکسی جنگ میں جھونک دی گئی ہے، جس کا کہ کوئی نتیجہ نہیں نکلا۔ تو اب تک کی جو صورتحال ہے وہ یہ کنفیوژن پھیلی ہوئی ہے، اور کوئی بھی نہ امریکہ اور نہ ناٹو کے جو ڈیسیژن میکرز ہیں وہ کوئی ابھی تک یہ فیصلہ نہیں کر پا رہے کہ جس کو پہلے وہ سپرنگ آفینسو کا نام دیتے رہے، اب سپرنگ تو گزر گئی اور اب وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سمر میں ہم اس میں کاؤنٹر آفینسو کریں گے۔ یہ شروع بھی ہوتا ہے یا نہیں، اور اگر شروع ہوتا ہے تو زیادہ جو قیاس کیا جا رہا ہے، جو ملٹری ایکسپرٹس ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ بہت ممکن ہے کہ یہ جو لائن آف کانٹیکٹ ہے اس وقت اس میں کوئی تھوڑا بہت رد و بدل ہو جائے، لیکن کوئی بڑی کامیابی کا امکان نہیں ہے، اور ان کے مطابق پھر اس طرح کی صورتحال اس سال کے آخر تک چلے گی، اور بالآخر ان دونوں ممالک کو کچھ کمپرومائز کر کے آپس میں مذاکرات کی ٹیبل پر بیٹھنا پڑے گا، اور اس جنگ کو، یہ جو فضول سی پراکسی جنگ یورپ میں چھڑی ہوئی ہے، اس کو بند کرنا پڑے گا۔ جہاں تک پاکستان کا تعلق ہے تو کل سے پیمرا نے آقائے پاکستان کے احکامات پر میڈیا پر عجیب و غریب قسم کی پابندیاں لگا دی ہیں۔ اصل مقصد تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان سے دشمنی کو نبھانا ہے، لیکن غصہ کی حالت میں کیے گئے فیصلے بعض دفعہ اپنے گلے پڑ جاتے ہیں۔ طاقت کا گھمنڈ ہمیشہ ہی غلط راہ پر چلا دیتا ہے۔ اب پوری قوم کی طرف سے میڈیا کا بائیکاٹ کر دیا گیا ہے، اور تحریک انصاف کی جماعت کی طرف سے حمایت پر سنا ہے کہ کراچی کے جو جماعت اسلامی کے میئر ہیں شاید وہ میئر کا حلف اٹھا لیں۔ اسی طرح جو مرکزی صدر پرویز الہی مقرر ہوئے تھے ان کے ساتھ آج کیا ہوا ہے یہ آپ اس ویڈیو میں دیکھ لیں۔ گڈی جڑے شیشے توڑے نے، گڈی بھی لے گئے نے، گڈی بھی لے گئے نے، نہیں گڈی کھڑی ہے، شیشہ توڑے گڈی اور اسی طرح ایک فنی سا سین ہے کہ کہا جا رہا ہے، عمران خان خود کہہ رہے ہیں کہ بھائی میرا نام آپ ٹی وی پر نہیں لے سکتے، تو یہ بھی ایک عجیب و غریب سی سچویشن جو ہے وہ بن رہی ہے پاکستان میں، کیونکہ اب میڈیا پہ آپ عمران خان نہیں کہہ سکتے، قاسم کا جو والد ہے اس کی 70% ہے۔ پاکستان کی جو سیاسی صورتحال ہے وہ کوئی نا دن بدن عجیب سی ہوتی جا رہی ہے، کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ یہ سارا جو اونٹ ہے کس کروٹ بیٹھے گا۔ لگتا ہے کہ کوئی آتش فشاں پھٹنے کو ہیں، دیکھیں اب پردہ غیب سے کیا ظہور میں آتا ہے۔ کہتے ہیں کہ عظیم انقلابی چی گویرا کو مخالف فوج نے پہاڑوں پر زخمی حالت میں گرفتار کیا اور مخبری کرنے والے چرواہے سے پوچھا کہ تم نے اس شخص کو کیوں پکڑوایا جو تم سب کی آزادی کے لیے لڑ رہا ہے۔ چرواہے نے کہا کہ جناب اس شخص اور اس کے ساتھیوں کی گولیوں سے میری بکریاں ڈر جاتی ہیں۔ بے شعور قوم کا محسن اور خیرخواہ ہونا بھی کسی خودکشی سے کم نہیں ہے۔ بے شعور قوم کا محسن اور خیرخواہ ہونا بھی خودکشی سے کم نہیں ہے۔
اور اب آخر میں آپ ویٹرنز کے ایک نمائندہ ہیں، ان کی گفتگو سنیے اور خود اندازہ لگا لیجئے کہ یہ ہم کس طرف جا رہے ہیں۔ باجوہ کے زمانے میں ہمیں جی ایچ کیو بلایا گیا تھا اور جی ایچ کیو میں ہماری بڑی لمبی میٹنگ ہوئی۔ اس لمبی میٹنگ کے متعلق تو میں اتنا نہیں کہنا چاہتا، بٹ وہاں پر اس میٹنگ میں انہوں نے صرف بار بار ہمیں ایک ریکویسٹ کی کہ جی آپ تھوڑی دیر ٹھہر جائیں، حالات ٹھیک ہو جائیں۔ ہم نے صبر کیا۔ اس کے بعد جب باجوہ ریٹائر ہو گیا اور جنرل عاصم منیر نے نئی کمانڈ سنبھالی تو ہمارا خیال تھا کہ اس کو ہمیں موقع دینا چاہیے تاکہ جو پالیسی جنرل عاصم منیر بناتا ہے اس ملک کے لیے وہ اس ملک کے لیے اچھی ہے یا نہیں ہے۔ ہم نے اتنے مہینے انتظار کیا۔ اس کے بعد ہم نے ان کو ایک خط لکھا، جس خط میں ہم نے ان سے یہ درخواست کی کہ ملک کے حالات اتنے سنگین ہوتے جا رہے ہیں، ہمیں موقع دیں، ہم آپ کے ساتھ مل کے بیٹھ کے اپنا نظریہ آپ کے سامنے پیش کریں، آپ اپنا نظریہ ہمیں بتائیں۔ مگر جنرل عاصم منیر نے بالکل پرواہ بھی نہیں کی کہ انہوں نے اس خط کا جواب نہیں دیا۔ اب تھوڑے دن ہوئے ہیں کہ ہمارے 2-3 ریٹائرڈ سینئر جنرل عاصم منیر سے ملے کسی سندھ ریجمنٹ کے فنکشن میں۔ وہاں پر جب انہوں نے ملک کی حالات کے متعلق ان سے بات کی تو عاصم منیر کا جواب یہ تھا کہ آپ اس فوج کو نہیں جانتے، یہ نئی فوج ہے۔ بالکل درست انہوں نے کہا۔ ہم نے تو وہ فوج جانتے ہیں جس نے پاکستان بنتے ہوئے اپنے جذبے کے ساتھ کام کیا اور اسی جذبے کے ساتھ فوج کام کرتی رہی۔ آج کل کی جو فوج ہے ہمیں تو یہ معلوم ہو رہا ہے کہ یہ پاکستان کے عوام سے دور ہو رہی ہے۔ پاکستان کے عوام اور فوج کے درمیان اتنا فاصلہ ہو گیا ہے کہ یہ ایک نہایت خطرناک سچویشن میں ہم پہنچ گئے ہیں۔ اینڈ دی ارلیئر وی ریموو دس the better it is for Pakistan.